फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम, जिसने दिन और रात में मेरी तरफ शौक़ और मोहब्बत की वजह से 3-3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक पर हक है कि वो उसके उस दिन और रात के गुनाह बख्श दे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। आज अल्हम्दुलिल्लाह 1447 हिजरी के ज़िक़ात शरीफ की 11वीं रात है। महाना गौसे पाक का वर्ष भी है और 28 अप्रैल 2026 कस्साबों का मदनी मुज़ाकरा था। पहले तो माजरत, उन्हें ऐसी इमरजेंसी दर इमरजेंसी लग गई कि बहुत लेट हो गया। मैं अब क्या उसकी तफसील बताऊं, और मेरे को जल्दी आना था तो बड़ा जहन था कि मैं जल्दी पहुंच जाऊं, नहीं पहुंच पाया। वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। माफ़ी चाहता हूं। अल इंतज़ार और अशद्दु मिनल मौत, एक मुहावरा है कि इंतज़ार मौत से भी सख्त होता है। आज वो कस्साबों का मदनी मुज़ाकरा था। इंशाअल्लाह इनके साथ कुछ वक्त गुजारेंगे, कुछ दीन की बातें करेंगे। हजरत ने एक में भी शुरू में कस्साब का वाक़या आपको सुनाता हूँ। हजरत बकर बिन अब्दुल्ला मुज़नी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक कस्साब ने अपने पड़ोसी की कनीज से गलत काम का इज़हार किया। वो बोली, ऐसा ना कर, मैं अल्लाह पाक से डरती हूँ। कस्साब ने कहा, तू अल्लाह पाक से डरती है तो मुझे तो उसका ज्यादा खौफ रखना चाहिए। चुनाचे अपने बुरे इरादे से बाज आया, फौरन तौबा करके लौट आया। इसी दौरान उसे सख्त प्यास लगी, करीब था कि वो प्यास की वजह से फौत हो जाता। अचानक बनी इसराइल के किसी नबी अलैहिस्सलाम का नुमाइंदा उसके पास आ पहुंचा और उससे पूछा, क्या हुआ? कहा, सख्त प्यास लगी है। तो उस नुमाइंदे ने, उस कासिद ने कहा, आओ अल्लाह पाक से दुआ करें कि बादल हम पर साया करें, यहां तक हम अपनी बस्ती में दाखिल हो जाएं। कस्साब कहने लगा, मेरा कोई ऐसा नेक अमल तो है नहीं जिसके वसीले से दुआ करूं। कासिद बोला कि अच्छा यूं करो, मैं दुआ करता हूं, तुम आमीन कहो। चुनाचे कस्साब ने उसकी दुआ पर आमीन कही तो बादल का एक टुकड़ा इन पर साया करने लगा, यहां तक कि उसके साये में चलते हुए वो बस्ती में दाखिल हो गए। वहां पहुंचकर कस्साब अपने घर की तरफ चला, बादल का टुकड़ा भी उसके साथ हो लिया। कासिद कहने लगा, तुम तो कहते थे कि मेरा कोई नेक अमल नहीं है, इसलिए मैंने दुआ की, तुमने आमीन कही, और बादल ने हम पर साया जरूर किया, मगर अब वो बादल तेरे साथ है, लिहाजा बताओ यार, तुम छुपे गुदड़ी के लाल हो, ऐसा क्या अमल तुम्हारा है? वो कस्साब ने वो सारा वाक़या अपना बताया। कासिद ने कहा, बेशक तौबा करने वाला बारगाह इलाही में इस मर्तबे तक पहुंच जाता है जिस पर बगैर तौबा करने वाले लोगों में से कोई भी नहीं पहुंच सकता। हमारा अल्लाह वालों की बातें जिल्दो सफ़ा 356। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। अल्लाहुम्मा आमीन बिजाही ख़ातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे सच्ची तौबा की तौफीक दे दे, पे ताजदारे हरम या इलाही। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। तो कभी ऐसा होता है कि गुनाह भी बहुत बड़े दर्जे तक इंसान को पहुंचा देता है, जबकि वो गुनाह पर नदामत हो और तौबा कर ले। तो अब उसने गुनाह का इरादा किया, लेकिन कनीज ने कुछ अंदाज में कहा कि मैं खुदा से डरती हूँ कि इसके दिल पे चोट लग गई, और ये भी खुदा से डर गया, और खौफ खुदा की वजह से वो बाज रहा, अपने उस गुनाह नहीं किया उसने।
جس کی برکت آپ نے ابھی دیکھی۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی گناہوں سے بچنے، اللہ پاک اپنے خوف سے ہمیں اپنے دل کو آباد کرے اور ہم گناہوں میں نہ پڑے۔ اپنے جو بھی گناہ ان سے اللہ کریم توفیق دے، ہم سچی سچی توبہ کر لیں۔ اچھا، گوشت کا کام کرنا یہ بھی کوئی در کے گناہ کا کام نہیں ہے، حلال روزی کمائے اور درست طریقے پر کمائے تو اس کی بھی مطلب پذیرائی کے لیے عرض کروں کہ حضرت صحابی رسول حضرت ابو عبداللہ زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ، جو کہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، عشرہ مبشرہ ان 10 خوش نصیب صحابہ کو کہا جاتا ہے کہ جن کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی بیٹھک میں جنت کی خوشخبری سنائی۔ وہ 10 جن کو جنت کا مژدہ ملا، اس مبارک جماعت پہ لاکھوں سلام۔ تو یہ گوشت کا کام کیا کرتے تھے، یہ جنتی صحابی جن کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے براہ راست ڈائریکٹ جیتے جی جنتی قرار دیا، ان کا کام تھا گوشت کا۔ حضرت عمرو بن عاص اور حضرت عامر بن قریظ رضی اللہ عنہما، یہ دونوں صحابہ بھی گوشت بیچا کرتے تھے، گوشت فروش تھے۔ تو بہرحال یہ کہ حلال طریقے پر اگر گوشت کے ذریعے بھی کام کرے بندہ اور جو شریعت کے احکام ہیں ان کو بجا لائے، حرام اس میں نہ کرے، دھوکہ نہ کرے، جھوٹ نہ بولے، پورا پورا تول دے، جو ہڈیاں وزن میں نہیں ڈالنی ہوتی جس کا رواج ہوتا ہے وہ نہ ڈالے، جو چھیچڑے نکالنے ہوتے ہیں وہ وزن میں نہ تولے بلکہ نکال دیا کرے۔ تو اسی طرح مطلب جو چیزیں غلط ہوتی ہیں، غدود ہوتے ہیں، حرام مغز ہوتا ہے، یہ پٹھے ہوتے ہیں جو گردن سے کندھے تک کھچے ہوئے ہوتے ہیں، پیلے پیلے چوڑے چوڑے، یہ بھی نہیں کھائے جاتے۔ اس طرح کی چیزیں نکال دیا کرے جن کا وزن میں تولنا عرف سے ہٹ کر ہے، معمول نہیں ہے۔ ہاں بڑا پیس جو جیسے کہ پوری ران تولتے ہیں، پوری دستی تولتے ہیں، تو اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو اس کا عرف ہے کہ یہ بیچنے والے اس طرح بڑا پیس لیتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے، اور دام میں بھی فرق ہوتا ہے۔ ریٹیل کے الگ مطلب یعنی کہ عرف مانے معمول، روٹین، تو اس کی الگ روٹین ہوتی ہے۔ ریٹیل میں جو تھوڑا تھوڑا کاٹ کے دیتے ہیں اور وہ بڑا پیس دیتے ہیں، اس کی الگ روٹین ہوتی ہے۔ تو جو اپنی روٹین ہے اس کے مطابق حلال طریقے سے کاروبار کرے، دھوکہ نہ دے۔ بچڑی کہہ کر بچڑے کا گوشت نہ چلائے، گائے بھینس کے گوشت کو گائے کا گوشت کہہ کر نہ چلائے، اور جو بچڑا ہے اس کی علامت نکال کر بچیا کی علامت کا پیس ڈال دیا، دودھ جس سے نکلتا ہے ڈالے جاتے ہیں، رکھتے ہیں، یہ ترکیب بناتے ہیں بعض لوگ جو گناہوں بھرا جن کا ذہن ہوتا ہے۔ یہ سب دھوکے ہیں۔ اب بھی تو یہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ، لیکن یہ ایسا اٹکے گا مرنے کے بعد کے پھر کوئی دوا، کوئی پانی، کوئی علاج اس کو بچا نہیں سکے گا۔ تو اس لیے اللہ سے ڈر کر کام کریں گے تو انشاءاللہ بیڑا پار ہوگا دنیا اور جہان میں۔ پیٹ تو بھر ہی جاتا ہے، کیڑے مکوڑے کا بھی بھر جاتا ہے۔ اللہ پاک کیڑی کو کن دیتا ہے تو ہاتھی کو من دیتا ہے نا، اللہ پاک سب کو دیتا ہے۔ جھوٹ نہیں بولیں گے تو بھی پیٹ بھرے گا، جھوٹ بولیں گے تو بھی پیٹ بھرے گا، لیکن یہ پیٹ جھوٹ سے بھرے گا تو آگ بھرے گا، اور سچ بول کے بڑھے گا تو سمجھو نور بھرے گا۔ اچھا، نماز کی پابندی بھی کرنی ہے کہ صحابہ کرام علیہ رضوان تو سب عادل تھے، سب کے سب صحابہ کرام نیک بندے تھے اللہ کے، کوئی ولی صحابی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا، بڑے سے بڑا ولی بھی صحابہ وہ تھے، ان میں بھی بعض گوشت کا کام کرتے تھے، ہے نا۔ ہر صحابی یہ نبی جنتی جنتی ہیں، صحابیات بھی چار یاران نبی، حضرت صدیق بھی، حضرت فاروق بھی،
عثمان غنی فاطمہ اور علی ہیں، حسین ہیں حسن اور حسین بھی جنتی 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 جنتی. تو یہ سب نمازی بھی تھے صحابہ کرام، ٹھیک ہے نا. تو ہم نے بھی نماز نہیں چھوڑنی. نماز کا تو حکم قرآن و حدیث میں موجود. ہمارے رب نے ہمیں حکم فرمایا، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نمازوں کا حکم دیا. تو سارے گوشت فروش اسلامی بھائی بھی کچھ بھی ہو جائے نماز نہیں چھوڑیں، ٹھیک ہے نا. چاہے وہ بقرعید کا دن ہو، پہلا جانور کٹا ہے، زور کا وقت ہو گیا، کپڑے کی جوڑی اپنے ساتھ رکھنی ہے، وہ کپڑے اتارنے ہیں، خون کہیں لگ گیا بہتا ہوا، وہ دھونی ہے جگہ، مسجد میں نماز پڑھنی ہے، پھر باقی آ کر کام کرنا ہے. انشاءاللہ اس میں برکت زیادہ ہو جائے گی. اس وقت شیطان بہکائے گا، لیکن شیطان کے خلاف اعلان جنگ ہے اپنا. اس کی ماننی نہیں، خدا رحمان کی ماننی ہے، اس کے حبیب رحمت عالمیان صلی اللہ علیہ وسلم کی ماننی ہے، اور نماز نہیں چھوڑنی. اللہ پاک کے سب سے پیارے پیارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص نماز کی حفاظت کرے اس کے لیے نماز قیامت کے دن نور، دلیل اور نجات ہوگی، اور جو اس کی حفاظت نہ کرے اس کے لیے بروز قیامت نہ نور ہوگا، نہ دلیل اور نہ نجات. اور وہ شخص قیامت کے دن فرعون، قارون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا، معاذ اللہ. حضرت امام محمد بن احمد ذہبی رحمت اللہ علیہ کتاب الکبائر صفحہ 21 پر کچھ طرح لکھتے ہیں کہ بعض علماء کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین فرماتے ہیں بے نمازی کو ان چار یعنی فرعون، قارون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ اس لیے اٹھایا جائے گا کہ لوگ عموماً دولت، حکومت، وزارت اور تجارت کی وجہ سے نماز کو ترک کرتے ہیں، چھوڑتے ہیں. اگر تجارت کی مصروفیت کی وجہ سے نماز چھوڑے گا تو اس کو مکہ مکرمہ کے بہت بڑے کافر تاجر ابی بن خلف کے ساتھ بروز قیامت اٹھایا جائے گا. ہو گیا تجھ سے خدا ناراض اگر قبر سن لے آگ سے جائے گی بھر. عمر میں چھوٹی ہے گر کوئی نماز جلد ادا کر لے تو آ غفلت سے باز. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. تو بہرحال دھوکہ دیے بغیر کاروبار کرنا ہے اور بالکل ریئل کام کرنا ہے، درست کام کرنا ہے. چاہے 2 پیسے کم ملیں مگر صاف ستھرے ملے، حلال ملے، جو اپنے پیٹ میں جائیں، اپنے بال بچوں کے پیٹ میں جائیں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من غشنا فلیس منا، یعنی جس نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا وہ ہم میں سے نہیں. حوالہ مسلم شریف حدیث نمبر 101. دھوکہ کہتے کسے ہیں؟ تو اس کی تعریف فیض القدیر میں حضرت علامہ عبد الرؤف مناوی رحمۃ اللہ علیہ اس طرح فرماتے ہیں کسی چیز کی اصلی حالت کو چھپانا دھوکہ ہے. بوٹی اٹھائی، بڑی ہڈی چھپائی اس کے نیچے، گاہک تو بولے گا واہ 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 بہت بڑا بھٹا، یہ ڈال دیا ترازو میں تھوڑا جھٹکے سے ڈالا اور فوراً اٹھا لیا. ایک تو وزن میں ڈنڈی ماری، دوسرا وہ چھپا کر جو اتنی ہڈی نہیں ڈالنی تھی وہ ڈال دی. مزہ آ گیا نا، بک گیا، گاہک تو خوش ہو کے لے گیا. لیکن جا کر جو بھی ہے آپ کے لیے کیا دے گیا، آپ نے جو پیسے لیے وہ نور نہیں ہے، وہ انگارہ ہے. یعنی مطلب ظاہر دھوکے سے لیے نا تو گناہ گار ہوئے. تو یہ اسی طرح اور بھی کئی صورتیں ہیں اس کی کہ جس میں مطلب بندہ جو ہے وہ گناہ گار ہو جاتا ہے. گوشت فروش جو، کیونکہ اب آج گوشت فروشوں کا معاملہ ہے تو خالی گوشت فروش ہی دھوکہ کرے، تب جو بھی دھوکہ کرے وہ گناہ گار ہے. تو یوں مطلب کافی مسئلے مسائل اس میں ہوتے ہیں. سب نہیں کرتے ایسا، لیکن کرنے والوں کی بھی ایک تعداد ہے جو سب سمجھ سکتے ہیں. اب مثلا
बर्फ खाने का निकला हुआ गोश्त जो पुराना है, बासी जिसको कहते हैं, अब उसको ताजा कहकर बेचा, उसकी बिल्कुल ठंडक गायब कर दी, इसको पिघला दी ठंडक, और अब वो थोड़ा ताजा, या कोई इसको मल मसल कर थोड़े छिछड़े उतार कर तो चमका कर रख दिया, पर ताजा गोश्त। ये धोखा है या नहीं, आप बताइए। अब अगर आप ग्राहक को बताते भाई ये तो 8 दिन पहले का है, बर्फ से निकाला हमने, तो ग्राहक हाथ नहीं रखेगा, है ना, अगली दुकान पर चला जाएगा। तो आप बोलेंगे यार यूं नहीं करेंगे तो बिकेगा नहीं। तो अब ये कि ये है धोखा है या नहीं, ये बताइए। कि इसको असली चीज बताई, इसकी असलियत बताई, ये ग्राहक चला गया। इसको आपने बताया कि ये गोश्त बछड़े का है, तो वो चला गया। तो इसको बछड़ी कह कर दिया, ये गोश्त भाई बूढ़ी भैंस का है, तो वो नहीं लेगा। तो इस तरह मतलब ये कि आप दुरुस्त बताएंगे तो नहीं लेगा, इसका मतलब ये कि ये धोखा है, जब तो आप दुरुस्त नहीं बता रहे, तो इससे मतलब तरकीब बना रहे हैं कि ये ले जाए किसी तरह। तो ये है बड़ा मतलब मुश्किल टास्क है, मैं भी समझता हूं, लेकिन जन्नत में भी तो जाना है ना। हदीस पाक में जन्नत तलवारों के साए में, तो अल्लाह को राजी करके जाएंगे। देखो रोजी तो रब के हाथ में है, जितनी जिसके मुकद्दर में उतनी मिलकर रहेगी। जब तक एक एक दाना बंदा नहीं खा लेगा, जो जो काम करने इसके मुकद्दर में थे वो नहीं कर लेगा, जहां जाना है वहां नहीं जा लेगा, यहां से आना है वहां नहीं आ लेगा, जितना कमाना है उतना नहीं कमा लेगा, जिस जगह इसकी मौत लिखी है वहां तक नहीं पहुंच लेगा, उस वक्त तक मौत नहीं आएगी। दाने दाने भी लिखा खाने वाले का नाम। तो इस तरह अगर हम शैतान के धोखे में आएंगे ना तो मारे जाएंगे। सच बोलेगा आदमी, सही सही बात बता देगा, तो ग्राहक शुरू में तो चला जाएगा, हो सकता है आजमाइश हो, आहिस्ता आहिस्ता इमेज बन जाएगा कि यार ये सही आदमी है, ये सही आदमी है, जो होता है ये बता देता है बेचारा। तो आपकी तरफ अब जो ग्राहकों का रुझान होगा, शायद आप इनको संभाल नहीं सकेंगे। तो नीयत साफ, मंजिल आसान।